अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है शेर अफजल मरवत। पाकिस्तान के ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड कर रहा है। बाजोड़ सबसे बड़ी खबर है। सोशल मीडिया बाजोड़ से आई वीडियोस और तस्वीरों से फट रहा है। बाजोड़ में आज फैसला हो गया है। कितने लोग थे, क्या माजरा हुआ है, वो बात की कहानी है, लेकिन आज यकीन करें कि बाजोड़ ने इमरान खान का बदला ले लिया है। बाजोड़ ने आज तहरीक इंसाफ का बदला ले लिया। बाजोड़ ने आज नाइंसाफियों का बदला ले लिया है और बाजोड़ ने आज बता दिया है कि अवामी जिद क्या होती है। अवामी जिद आज उन्होंने मनवाई है। एक तरफ निजाम की जिद थी, एक तरफ बाजोड़ की जिद थी। निजाम की जिद ये थी कि वर्कर कन्वेंशन बाजोड़ में नहीं होगा, शेर अफजल मरवत भी गिरफ्तार होगा, खंदकें खोल दी गई, खड्डे मार दिए गए कि लोग वहां पर नहीं पहुंचेंगे। और उसके बाद एक हैरान कुन मनाजिर, पाकिस्तान की तारीख के अनप्रेसिडेंटेड मनाजिर सामने आते हैं कि जहां पर लोगों ने खुद पत्थर उठा उठाकर सड़कें बढ़ी, लोगों ने खड्डे भरे, घंटों के अंदर उन्होंने खड्डे भरे ताकि लोग वहां पर पहुंचे। और उसके बाद जो अवामी समुद्र बाजोड़ के अंदर उमड़ा है, आप यकीन करें ऐसा महसूस हुआ है कि बाजोड़ ने यॉर्कर मार दिया है और ये इन स्विंगिंग यॉर्कर पड़ा है और ये बिल्कुल सेंटर में विकेट पे जाकर लगा है। जिस तरह खान यॉर्कर मारता था ना, ये सेंटर विकेट को डायरेक्टली हिट कर गया है और ये यॉर्कर निकालना आसान नहीं होगा। जो आज बाजोड़ यॉर्कर मार गया है, ये अब निकालना आसान नहीं होगा और ये बैट्समैन फंस गए हैं कि इस यॉर्कर का अब क्या करना है। बैट्समैन सोच रहे हैं इसे किस तरह से स्ट्रेट बैट से खेलने, किस तरह से इसे निकालने। अंपायर मिला हुआ है, अगर वो पांव दे देता है इस यॉर्कर के सामने, नॉट आउट होगा, लेकिन बाजोड़ ने बॉलर एक बड़ा तगड़ा यॉर्कर वहां पर मारा है। हैरान कुन तबाहकुन मनाजिर, तारीखी मनाजिर बाजोड़ की। पहले आप वीडियो देखें, वहां पर अवाम को देखें, यानी ऐसी बेशुमार वीडियोज हैं, हजारों की तादाद में वीडियोज हैं जो सर्कुलेट कर रही हैं। कोई कुर्सी नहीं है, कोई टेबल नहीं है, कोई जगह नहीं है, छोटी सी जगह है, लेकिन अवाम का जमे गफीर है। जगह तंग पड़ जाती है, जगह कम पड़ जाती है, लोग छतों के ऊपर बैठे हुए हैं, दरख्तों के ऊपर बैठे हुए हैं, नीचे बैठे हुए हैं, लेकिन इसके बाद इनकी गिरफ्तारियां होती हैं। अभी इस वक्त जब ये आप वीडियो देख रहे हैं, इस वक्त भी गिरफ्तारियां हो रही हैं, इस वक्त भी छापे मारे जा रहे हैं। लेकिन दिलचस्प रद्द-ए-अमल तब सामने आया जब तहरीक इंसाफ के लोगों ने बाकायदा से ऐलान किया, ऊंची ऊंची आवाज में कहा कि किसी ने भी पुलिस को रेजिस्ट नहीं करना, किसी ने भी पुलिस के साथ वायलेंस नहीं करना, किसी ने भी पुलिस के साथ उलझना नहीं है। जिसे पुलिस गिरफ्तार करना चाह रही है, गिरफ्तारी दो, बिल्कुल गिरफ्तारी दें, कानून को अमल दरामद करें। कोई लड़ना नहीं है, कोई भड़ना नहीं है। हमारा मकसद था वर्कर कन्वेंशन हो, हमारा मकसद था यहां पर पहुंचना, हम लोग पहुंच चुके हैं। यहां पर तारीख रकम हो गई है, यहां पर मुआवजा हो गया है, यहां पर जो बढ़ना था वो सब कुछ बढ़ चुका है। और जो बढ़ना कहते हैं वो बाजोड़ को कहते हैं कि उसने सब कुछ बांट दिया है, लिहाजा कहानी अब ठप हो गई है। लिहाजा अब जो गिरफ्तार होता है वो वहां पर गिरफ्तार हो जाए। शेर अफजल मरवत बड़ी महारत के साथ वहां पर पहुंचे और वहां पर वो उन्होंने खिताब भी किया है, लेकिन खिताब इंपॉर्टेंट नहीं है, तकरीर इंपॉर्टेंट नहीं है, उस जगह पर पहुंचना इंपॉर्टेंट है। आज 3 जलसे थे। एक तो लोअर धीर में बिलावल भुट्टो जरदारी का, वहां पर कुर्सियां अभी तक इंतजार कर रही हैं कि बिलावल इंतजार कर रहे हैं और कुर्सियां इंतजार करेंगे इनके ऊपर कोई ना कोई बंदा आकर बैठे। कोई बंदा नहीं बैठा, उसके बाद खत्म हो गया। दूसरा था जनाब ये मरियम नवाशी साहबा का था जलालपुर जट्टा में, और वहां पर मरियम साहबा के लिए डक लगाए गए, बाकायदा से वहां पर नाचने वाले आए, ढोलक वाले आए, ढोल बजा, रक्स हुआ, वहां पर गाने चले, रोटियां पकी, सब कुछ हुआ। बाकायदा पुलों के पुल सजाए गए। लेकिन ये वीडियो देखें कि कितने लोग, चंद लोग वहां पर मौजूद थे, जलसे के अंदर लोग ही मौजूद नहीं थे। ये चीज बड़ी वाजे करती है आज की, इसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है। आज इन ऑप्टिक्स की, ये जो ऑप्टिक्स जनरेट कर रहे हैं, जो विजुअल्स हैं, ये जो वीडियोस हैं जो सोशल मीडिया पर, ये बहुत सारी चीजें वाजे कर गई हैं। ये क्लियर कट बता रही हैं कि जनाब गेम आपके हाथों से निकल गई है, खेल आपके हाथों से निकल गया है। और ये वही क्राउड है, ये वही जिद है अवाम की, जिसके बारे में 10% ये ख्याल किया जा रहा है कि इंतखाबात वाले दिन अगर ये निकल आए तो फिर जनाब ये मसला पड़ जाएगा और ये मामला कंट्रोल से बाहर हो जाएगा। लेकिन मसला ये है कि आखिर तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ वर्कर्स कन्वेंशन कैसा मसला क्या है? लोगों को मारा क्यों जाता है, लोगों को उठाया क्या जाता है? यानी वहां पर शेर अफजल मरवत क्या गुफ्तगू कर लेगा? पाकिस्तान का मीडिया उन्हें दिखाता नहीं, तहरीक इंसाफ की किसी भी, कोई भी स्पीच, कोई भी प्रेजेंटेशन, कोई भी तकरीर उसे दिखाते नहीं। मरियम साहिबा की लाइव चली है पीटीवी न्यूज के ऊपर, यानी स्टेट टेलीविजन में लाइव ब्रॉडकास्ट कर रहा है, सिर्फ 28 बंदे देख रहे हैं। और वो 28 बंदे मुझे पता है पीटीवी के अंदर के होंगे, वो सारे डायरेक्टर्स जो आगे पीछे होते हैं, 20-20, 22-22 लाख रुपए तनख्वाह लेने वाले नालायक तरीन लोग, वो सारे आगे पीछे बैठे होंगे। और वो सारे उनके बारे में बहुत सारे लोग चटवारी भी कहते हैं, तो वो वहां पर बैठे होंगे, वही देख रहे होंगे, उसके अलावा कोई नहीं देखता। किसी बंदे ने नहीं देखा। 28 बंदे वहां पर देख रहे हैं, जलसे के अंदर बंदे मौजूद नहीं है। लेकिन इधर जब एक पॉलिटिकल पार्टी बाहर निकलती है, लोग बाहर निकलते हैं, उन्हें मारा जाता है, धक्के मारे जाते हैं, उन्हें गिरफ्तार किया जाता है, उन्हें लाठियां मारी जाती है, उनके लिए सड़कें खोद दी जाती। ये रवैया रखा क्यों जा रहा है? ये जाहिर ऑब्वियसली पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, लेकिन एक खुन्नस है वो, उसकी इसकी बुनियादी सिर्फ वजह यह है कि निजाम बर्दाश्त नहीं करता कि कोई उनसे सवाल पूछे। पाकिस्तान का निजाम को यह कबूल ही नहीं है कि कोई उसे कन्फ्रंट करे, उनसे सवाल पूछे। पाकिस्तान के अंदर यह इजाजत नहीं है कि अपनी महरूमियों के बारे में आप कोई ना कोई आवाज उठा सके, अपनी महरूमियों पर बातचीत कर सके। ये वो असल इंतखाबात है, ये पाकिस्तान की असल शक्ल है जमहूरियत की, कि ये जमहूरियत नहीं है। ये जमहूरियत यहां पर नहीं है जहां पर ऐसे तरीके से मामला चलाए जाते हैं कि आपने झुक कर रहना है
اور غربت یہاں پر تحفے کے طور پر لوگوں کو دی جاتی ہے. غریب انٹینشنلی ایک پالیسی کے تحت لوگوں کو یہاں پر رکھا جاتا ہے تاکہ یہ غریب رہیں, اسی لیے اسی طرح سے انہیں ہانکا جائے, اور انہیں ہانکا جاتا ہے پھر. اور ان کے اوپر جو بیٹھے ہوئے بڑے بڑے میڈیا ٹائکونز, بڑے بڑے پراپرٹی والے پولیٹیشینز, جاگیردار, وڈیرے, طاقتور سارے لوگ, بڑے بڑے اداروں کی بڑی بڑی شخصیات, وہ ساری وسائل کے اوپر مکمل طور پر کنٹرول کر چکی ہیں. ان کے بچے, ان کا رہن سہن, ان کا کھانا پینا, ان کا جو میڈیکل ایج ہے, ان کی یونیورسٹیز, ان کی جو زندگی ہے وہ 100% ڈفرنٹ ہے ایز کمپیئر ٹو ان لوگوں کے جو کہ آج تحریک انصاف کے لیے باجوڑ میں نکلے. تو یہ بہت ساری چیزیں اب سوالات اٹھا رہی ہیں. لوگ یہ فٹیگ محسوس کر رہے ہیں اپنے اندر کہ جناب یہ گھٹن کیوں ہے, یا آخر کیا وجہ ہے کہ ایک پارٹی کو مارا جا رہا ہے اور باقیوں کو سہولت کاری دی جا رہی ہے, باقیوں کو پپی دی جا رہی ہے ماتھے کے اوپر, لیکن انہیں کٹا جا رہا ہے, انہیں بالکل روکا جا رہا ہے. یعنی مریم کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا, مریم کو باقاعدہ سے سیکیورٹی دی گئی, پروٹوکول دیا گیا, لیکن یہاں پر شیر افضل مروت کبھی ادھر پولیس سے بھاگ رہا ہے, کبھی ادھر پولیس سے بھاگ رہا ہے. بیرسٹر ہے یار, 16 سال وہ جج رہ چکا ہے, 16 سال جج رہ چکا ہے یار, وکیل ہے, ایک پاکستان کی عدالتوں میں پیش ہوتا ہے, کالا کوٹ پہنتا ہے, لیکن اس کے باوجود اس کی زندگی کو اجرن بنا دیا گیا. اور یہی کام باجوڑ میں ورکرز کے ساتھ ہوا. یقین مانے دل دکھتا ہے, یقین مانے سوالات اٹھتے ہیں, اور وہ سوالات بڑے خوفناک ہیں. اور وہ سوالات یہی ہیں کہ جناب یہ اس طرح سے چیزیں کم از کم ڈیموکریسی میں, یا پھر اب آج کے دور میں سوشل میڈیا میں جہاں پر لوگوں کے ہاتھوں میں اختیار آ گیا ہے بولنے کا, اب یہ نہیں چل سکتی. ایک اور سروے آیا ہے جو گجر خان کا, جہاں پر پرویز اشرف صاحب, ان کی جو سیٹ ہے وہ خطرے میں پڑ گئی ہے. اور یہ بھی ظاہر ہے لے دے کر انہوں نے بھی ریجیم چینج کے بعد باقاعدہ سے جو قومی اسمبلی کی جو اسپیکر ہیں یہ منتخب ہوئے تھے, اور اس دوران ان کا بھی الگ ہی جلال تھا. تو یہ جناب انہوں نے پرویز اشرف صاحب نے جناب ان کی سیٹ خطرے میں پڑ گئی ہے. 51% پاپولیرٹی تحریک انصاف کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھی خبریں. ایک تو خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز ججز ہیں, عمر فاروق صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس, اور اسلام آباد ہائی کورٹ, انہوں نے خاص طور پر اسلام آباد عمران خان اور تحریک انصاف ان سے سائڈ پر ہو گئی ہے کہ ہمیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے اور جسٹس عامر فاروق صاحب سے کسی بھی طور پر انصاف ملنا ہی نہیں ہے. لہٰذا وہ لاہور ہائی کورٹ میں چلے گئے اور توہین الیکشن کمیشن اور جیل ٹرائل کے حوالے سے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں اپیل دائر کر دی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن یہ سمجھتا ہے کہ ان کی توہین ہوئی ہے, ان کی توہین ہوئی ہے. اس سے پہلے آپ نے منشی کے اوپر رولا ڈالا تھا کہ منشی کیوں کہا. پھر یہ بھی اس کے عمران خان کے اوپر ابھی تک کیسز ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے باہر احتجاج کس طرح سے, اور یہ گزشتہ دنوں جو احتجاج ہوا وہ بھی آپ نے دیکھا کتنا بڑا پلانٹڈ تھا. اور پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ کہتا ہے کہ ہم جیل کے اندر جا کر ٹرائل کریں گے, یعنی خان کو اندر رکھیں, ہم وہاں پر چلے جائیں گے فائلیں شالے اٹھا کر, نئی ٹائی شائی پہن کے, شٹوں کو استری کروا کر, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم جیل کے اندر جا کر خان کا ٹرائل کریں. یعنی اس بندے کو روک کر بند کرنا ہے, وہاں پر ڈکنا ہے, اور وہاں پر ڈک کر اس ملک کے معاملات کو آگے لے کر جانا ہے, جو کہ پاسبل نہیں ہوں گے. اب میاں نواز شریف صاحب نے گزشتہ دن جو اپنی پارٹی کے حوالے سے جو گفتگو کر رہے تھے, جو ان کا ایک اجلاس تھا, وہاں پر انہوں نے کچھ بات چیت کی ہے, گفتگو کی ہے, اور میاں صاحب خاصے پریشان ہیں کہ انہیں لاڈ لانا کہا جائے. وہ لاڈلے بنے ہوئے اور کوئی انہیں لاڈ لانا سمجھے. وہ کہتے ہیں کہ مجھے نیلسن منڈیلا سمجھا جائے, مجھے چے گوارا سمجھا جائے, مجھے جناب اسٹالن سمجھا جائے. لہٰذا وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے پاکستان کی ایک بہت بڑی شخصیت کے طور پر ٹریٹ کیا جائے, لیکن وہ جدھر بھی جاتے ہیں جس سے بھی بات چیت کریں لوگ کہتے ہیں آپ تو لاڈلے ہیں, آپ کے لیے تو نظام نے ریڈ کارپٹ بچھا دی ہے. تو میاں صاحب نے وہ جو اپنے لاڈلا پن کو ٹیگ کو ہٹانے کے لیے کوشش کی ہے, لیکن اس کوشش کے اندر دم نہیں تھا. میاں صاحب یہ پوچھ رہے ہیں مجھے بتایا جائے کہ مجھے کیوں نکالا گیا. سر آپ 3 دفعہ وزیر اعظم بنے ہیں, سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی آپ لیڈ کرتے ہیں, آپ کے بھائی کی حکومت رہ چکی ہے, آپ کو نہیں پتا آپ کو کہ کیوں نکالا گیا تھا, آپ کو نہیں پتا آپ کو کس نے نکالا گیا تھا. تو یہ عوام کو نا چلو بنا رہے ہیں, الو بھی نہیں چلو بنا رہے ہیں, چونکہ بار بار جو الو بن رہا ہوں اسے پھر چلو بنایا جاتا ہے. تو یہ عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں, یہ عوام کو ابھی بھی نا پتا نہیں کیا سمجھتے ہیں, لیکن یہ مذاق کر رہے ہیں. میاں صاحب کو نہیں پتا انہیں 3 دفعہ کیوں نکالا گیا, انہیں نہیں پتا کس نے ہٹایا ہے, اور آج کون ان کی سہولت کاری کر رہا ہے. یعنی ایک طرف یہ کہتے ہیں پاکستان سپریم کورٹ کے ماضی کے ججز, ماضی کے جنرلز کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں, اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کا احتساب بھی کریں گے, اور مجھے بتایا جائے, مجھے بتائیں. کون آپ کو بتائے گا؟ آپ نے خود کرنا ہے, آپ کے بھائی نے کرنا تھا, لیکن آپ کے بھائی نے نہیں کیا, آپ خود نہیں کر رہے ہیں, بلکہ آج آپ کو سہولت کاری دی جا رہی ہے, آج آپ کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے, اور اسے آپ مسکرا کر ہنس کر قبول کر رہے ہیں اور تسلیم کر رہے ہیں. تو میاں صاحب کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو گیا کہ جدھر بھی جاتے ہیں جب ریڈ کارپٹ بچھا ہوا دیکھتے ہیں تو انہیں چڑ آتی ہے, انہیں گھن آتی ہے کہ جناب یہ ریڈ کارپٹ یہاں پر نہیں ہونی چاہیے. مجھ سے بہتر تو وہ جیل کے اندر قیدی ہے جو گرفتار ہے, لیکن کم از کم اصولوں کے اوپر کھڑا ہوا ہے. ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر اینکر عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے ہے, جو ان کے دوست ہیں, وکیل ہیں, میاں علی اشفاق صاحب. انہوں نے باقاعدہ سے ٹویٹ کر کے کہا کہ ان کے اوپر جو ایک پوڈ کاسٹ ہوئی ہے ان کے حوالے سے وہ کل جاری کی جائے گی. مچ ایویٹڈ پوڈ کاسٹ, عمران ریاض خان اپنی کہانی بیان کرے گا, اور وہ عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے ہوگی. اور ساتھ ساتھ انہوں نے کھل کر یہ کہا کہ عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, جو مختلف جن میں عادل راجہ صاحب بھی آج کل خوب بڑی کھل کر بات چیت کر رہے ہیں, اور بہت ساری ایسی باتیں عمران ریاض صاحب کے بارے میں کر رہے ہیں جو نامناسب ہے, اور بہت زیادہ نامناسب ہے. بہرحال وہ بھی بات چیت کر رہے ہیں, تو انہوں نے کھل کر یہ کہا کہ عمران ریاض اپنا ویلاگ وہیں سے شروع کرے گا جہاں سے اس نے چھوڑا تھا,
لہٰذا بات عمران ریاض خان بھی وہیں سے شروع کرے گا جہاں پر بات ٹوٹی تھی یا جہاں سے بات ختم ہوئی تھی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.